Oh.
निमंत्रित खाते के राजा फजूल ने दूसरा आया मेरे दरबार ਯਾਰ
ਲਗਾਈ ਅਸੀਂ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਮਕਾਮ ਨੂੰ ਸਮਝਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਨਿਗਾਹ ਕੁਦਰਤ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਮਕਾਮ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਮਿਲੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ
خارج دیش کی طرح سی جیڑا تہاڈا ظاہر کی جانا ایسا سلسلہ ہے
دیا فرمایا جب برائیاں مت رہتی ہیں اس میں جو اللہ لوگوں کو چاہے قسم کی مصیبتیں مبتلا کر دیتا اچھا بتا
اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. قرآن آتا پیا ہے گوہر کو سکو باپا علی کو نارا اپنے آپ لو اور اپنے ہم اہل و عیال اور اولاد کو جہنم کی آگ کو بچاؤ. بڑی اوکھی منزل ہے, اوکھا مقام ہے, جتنے ایسا ہیں بس یہ آسان سمجھیا اور اس کی تقریباً سامنے اس دن تھی جی میں سمجھے نا جہاں نقصان ہوئے گا ساری تفریق کا نقصان ہے کہ مسلمانوں کی اتنی تفریق بدتی گئی ہے نا اتنی آج تک ہوتی ہے ہر بندہ خوش ہوگا کہ یہ بہت مہنگے میں جنت میں سا بھی آج میں جنت میں سا بڑی کے پھر کے نصیب ہو گئے حتیٰ کہ قرآن آتا ہے یہودی آتا ہے نہیں یاد ہو رہا جانا پہلا بان کانا ہوتا کوئی نہیں آئے گا جنت میں مگر ہم یعنی یہ مدید میں بہت مہنگے قرآن آتا ہے بس سب اچھا عیسائی آتا ہے بس سب اچھا اسلام علیکم.
Let's get together and come on over there and hold over.
Yeah.